اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصل اللہ علی محمد عالبت طيبين الطیبین الطاہرین المعصومین سہن مبارک حضرت امیر الممنین صلوات اللہ وسلام علیہ سے فقی احکام کا سلسلہ بیت الخلاء کے احکام تک پہنچا ہے اور آج اس سلسلے کا پانچواں درس لے کے مومنین کرام کی خدمت میں حاضر ہوں آج کے درس کا پہلا سوال یہ ہے کہ کیا کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے جواب یہ ہے کہ جائز تو ہے لیکن مکروح ہے کہ یہ کام نہ کیا جائے کیا ایسے ٹوائلٹ میں رفع حاجت کرنا جائز ہے جس کا قبلہ سے انحراف پندرہ درجے ہو جس طرف قبلہ ہے ٹوائلٹ سے اس کا انحراف جو ہے وہ پندرہ درجے تک وہ اے سیٹ جو ہے جہاں پہ بیٹھ کر رفع حاجت کی جاتی ہے اس کا انحراف قبلہ سے پندرہ درجے ہے تو کیا ایسے ٹوائلٹ میں رفع حاجت کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے جواب یہ ہے کہ رفع حاجت کے دوران یہ لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ آدمی اس طرح بیٹھے کہ عرف عام اسے قبلہ رخ بیٹھنا شمار نہ کرے یعنی عرف عام میں لوگ نہ کہیں کہ یہ بندہ قبلہ کی طرف رخ کر کے بیٹھا ہے اور یہ اس صورت میں ممکن ہے کہ کوئی شخص قبلہ رخ بیٹھے ہوئے اپنی دائیں یا بائیں جانب اتنا پھرے کہ اسے قبلہ رخ شمار نہ کیا جائے مثال کے طور پہ قبلہ رخ اس طرف ہے اور وہ دائیں پھر جاتا ہے اس کا رخ یوں ہو جاتا ہے یا بائیں ہو جاتا ہے تو اب اسے عرف عام نہیں کہتا ہے کہ یہ قبلہ رخ ہے چونکہ یہ دائیں پھر گیا ہے یا بائیں پھر گیا ہے تو اس صورت میں عرفیام اسے کہہ رہا ہے کہ یہ بندہ قبلہ کی طرف اس کا رخ نہیں ہے اور پندرہ درجے تک کا منحرف ہونا یہ کہنے کو کافی ہے کہ بندہ قبلہ رخ نہیں بیٹھا ہوا لہٰذا ایسے ٹوائلٹ اور واش روم جہاں پہ انسان رفع حاجت کے لیے جاتا ہے اگر اس کا قبلہ سے انحراف پندرہ درجے ہے تو کوئی حرج نہیں ہے وہاں پہ رفع حاجت کی جا سکتی ہے سوال یہ ہے کہ کیا شہروں کے عمومی رستوں کے کنارے کاشت کردہ گندم یا جو وغیرہ کی فصل میں پیشاب یا پاخانہ کرنا جائز ہے یا جائز نہیں ہے اور یہ ایک بہت ہی مبتلا مسئلہ ہے جس کو ہم نے گزشتہ مسائل میں بطور اشارہ بیان کیا تھا جواب یہ ہے کہ ان وسیع مقامات پر جہاں عام لوگوں کے لیے نہ کوئی حرج ہو اور نہ چار دیواری ہو پیشاب یا پاخانہ کرنا جائز ہے لیکن گندم یا جو وغیرہ کی فصل میں مذکورہ عمل بغیر اجازت کے جائز نہیں ہے چونکہ وہ جس کی زمین ہے وہاں پہ فصل لگی ہوئی ہے گندم کی ہے جو کی ہے اور کوئی فصل ہے تو جب تک اس زمین کے مالک کی آپ کو اجازت نہیں ہوگی ان کھیتوں میں رفع حاجت کرنا یہ جائز نہیں ہے سوال یہ ہے کہ اگر جیب میں قرآن مجید سجدگاہ دعا یا زیارت پر مشتمل کوئی کتاب ہو تو کیا اس کے ساتھ ٹوائلٹ جانا جائز ہے یا جائز نہیں ہے جبکہ باہر کوئی ایسی جگہ بھی نہ ہو کہ جہاں پہ انسان پاکٹ سائز قرآن ہے دعا ہے سجدگاہ ہے جہاں پہ باہر وہ چیزیں رکھ سکے تو کیا ان تمام چیزوں کو لے کے انسان ٹوائلٹ میں جا سکتا ہے اپنے ساتھ یا ایسا کرنا جائز نہیں ہے جواب یہ ہے کہ اگر عرفن ایسا کرنا ہتک اور توہین کا سبب بنے تو اس صورت میں جائز نہیں ہے قرآن مجید آپ ساتھ لے کے جا رہے ہیں اور معاشرے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اس بندے نے قرآن مجید کی توہین کی ہے دعا کی یا زیارت کی یا سجدگاہ کی اس کو ایک ایسی جگہ پہ لے کے گیا ہے کہ جو مناسب اور شائستہ نہیں ہے اور فیام اس کو توہین اور ہتک شمار کرتا ہے تو اس صورت میں جائز نہیں ہوگا لیکن اگر معاشرے میں یہ چیز ہتک اور توہین کا موجب نہیں بنتی ہے تو پھر کوئی نہیں ہے لے کے جا سکتے ہیں اگلا سوال یہ ہے کہ بیت الخلاء میں ذکر خدا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا کیا حکم ہے اور دوران تحارت آواز بلند کرنے کا کیا حکم ہے جواب یہ ہے کہ ذکر خدا اور آواز بلند کرنا جائز ہے رفع حاجت کے دوران ذکر کرنا خدا کا قرآن مجید کی تلاوت کرنا یہ جائز ہے لیکن خاص طور پہ قرآن مجید کی تلاوت رفع حاجت کے دوران مکروح ہے البتہ ذکر خدا ہے کوئی بھی آپ سبحان اللہ ولا الہ الا اللہ ولا یا لا حول ولا قوۃ الا بلّہ اور کوئی ذکر آپ پڑھ رہے ہیں جو قرآن نہیں ہے اور آواز بھی بلند کرنا جائز ہے دیکھر قرآن مجید کی تلاوت کریں گے تو وہ بھی حرام نہیں ہے جائز ہے لیکن یہ ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنا رفع حاجت کے دوران یہ مکرو ہے آج کے درس کا آخری سوال یہ ہے کہ اس کاغذ کو ٹوائلٹ میں اپنے ہمراہ لے جانے کا کیا حکم ہے جس پہ وضو کی مستحب دعائیں درج ہیں آپ نے وضو کی مستحب دعائیں ایک کاغذ کی اوپر لکھی ہوئی تھیں اور اس کاغذ کو آپ نے جیب میں ڈالا ہوا تھا کہ رفع حاجت کے بعد دیکھ کے وہ دعائیں آپ کو پڑھیں گے اور اس کاغذ کو لے کے آپ ٹوائلٹ کے اندر چلے گئے تو کیا یہ جائز ہے یا جائز نہیں ہے جواب یہ ہے کہ اگر ایسا کرنا ہتک اور توہین کا سبب نہ بنے ان دعاؤں کی توہین اور ہتک شمار نہ ہو تو جائز ہے کوئی حرج نہیں ہے و صلی اللہ علیہ محمدن والی تہ طیبین تاہرین الماصومین